बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 अप्रैल 2024 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ज़्यादा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो हम लाए हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में चाँद नज़र नहीं आया, ईद उल फितर बुध 10 अप्रैल को होगी। सऊदी अरब में पीर की शाम ईद उल फितर का चाँद नज़र नहीं आया, ईद उल फितर बुध 10 अप्रैल को मनाई जाएगी। अल अखबारी के मुताबिक तबूक, सदेर और तमीर ऑब्जर्वेटरी के माहिरीन मौसमियात ने कहा कि मौजूदा मौसमी सूरत हाल में पीर को शाम उसकी शाम को शवाल का चाँद नज़र आना मुमकिन नहीं था। ऐवान शाही उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का ऐलान करते हुए कहा कि मंगल 9 अप्रैल रमज़ान मुबारक आज 30 तारीख रहेगी रमज़ान की, और बुध 10 अप्रैल को ईद उल फितर का पहला दिन होगा। इससे पहले सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सऊदी अरब में शवाल का चाँद 8 अप्रैल बरोज़ पीर देखा जाएगा। सऊदी अरब का पाकिस्तान में $5 अरब की सरमायाकारी पैकेज जल्द मुकम्मल करने का अज़म। सऊदी अरब के वली-ए-अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ के दरमियान बाज़ाब्ता मुलाकात के बाद मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी अरब के वली-ए-अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने अल-सफ़ा पैलेस मक्का मुकर्रमा में एक बाज़ाब्ता मुलाकात की। सऊदी वली-ए-अहद ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने सऊदी अरब के गैर मुतज़लज़ल हमायत और मेहमान नवाज़ी पर उनका शुक्रिया अदा किया। दो तरफ़ा ताल्लुकात और इक़्तिसादी ताउन को भी फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान के अज़म का इहाता किया है, और दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान में $5 अरब के जो मालियत है उसके नए सऊदी सरमायाकारी पैकेज के पहले फ़ेज़ को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुँचाने के अपने अज़म का इहाता किया है। सेहतमंद ज़िंदगी गुजारें, ईद की सुबह अपने दिन का आगाज़ 2 गिलास पानी और हल्के नाश्ते से करें। वज़ारत सेहत के आगाही प्लेटफॉर्म लिव हेल्दी ने मशवरा दिया है कि ईद की सुबह 2 कप पानी पीना ज़रूरी है जिस्म में सियाल की सतह को बरकरार रखने और मेटाबॉलिज्म को तेज़ करने के लिए। तफसीलात के साथ लिव हेल्दी अकाउंट ने ट्विटर पर एक इन्फोग्राफिक में कहा, यह आपको फराहम करता है ईद के सुबह का आगाज़ हल्के और सेहत बख्श नाश्ते के साथ करें जिसमें होल ग्रेन ब्रेड या खजूर 2 कप पानी के साथ हो। उन्होंने कहा कि इससे आपको मेटाबॉलिज्म है उसके अमल को एक्टिव करने और खून में जो सियाल है उसकी सतह को बरकरार रखने में मदद मिलेगी। सऊदी अरब के सहरा में पहली लग्जरी ट्रेन चलाने का मुआहदा तय पा गया। सऊदी गज़ट के मुताबिक सऊदी रेलवे सार और लग्जरी ट्रेन सर्विस के इंतज़ाम में महारत रखने वाली इटली के आर्सेनल ग्रुप ने सऊदी अरब में ड्रीम ऑफ द डेजर्ट लग्जरी ट्रेन सर्विस शुरू करने पर इत्तफाक किया है। ड्रीम ऑफ द डेजर्ट ट्रेन में 40 लग्जरी केबिन होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा 80 मुसाफिरों की गुंजाइश होगी, और ये ट्रेन 2025 के मौसम गर्मा में सऊदी अरब पहुँचेगी। पहली अदायगी करने वाले अफराद नवंबर 2025 में इस पर सफ़र कर सकेंगे। हरमैन शरीफैन में आपकी हिफाजत के लिए जहां आप रहते हैं अपना सामान छोड़ दें, अपने फ़ोन में मसरूफ़ ना हों। वज़ारत हज और उम्रा में जो आगाही सेंटर है उसने 2 मुक़द्दस मसाजिद के अंदर ज़ायरीन की हिफाजत के हसूल और उनके कीमती लम्हात हैं उनमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए नई हदायत जारी की हैं। तफसीलात के साथ मरकज़ ने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर एक इन्फोग्राफिक में मशवरा दिया कि सामान अपनी रहाइश पर छोड़ दें, क्योंकि सामान ले जाने से क़वायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जी होती है और सुकून में खलल पड़ता है। और उन्होंने मोबाइल फ़ोन में मसरूफ़ ना होने पर भी ज़ोर दिया ताकि आप वक्त से फ़ायदा उठा सकें, और जो मोबाइल फ़ोन ब्राउज़ करते वक्त ताकि जो ट्रैफिक की रवानी है वो भी मुतासिर ना हो। इसके अलावा उन्होंने रास्तों का इस्तेमाल करने, दाखिल होते वक्त आसानी से बाहर निकलने के लिए राहदारियों में खड़े होने, बैठने या नमाज वो ना पढ़ने की ज़रूरत पर भी ज़ोर दिया। रोशन सजावट और मॉडल्स के साथ अल जौफ और उसकी म्यूनसिपैलिटीज़ ने ईद उल फितर के इस्तकबाल के लिए अपनी तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली। अल जौफ रीजन की म्यूनसिपैलिटी उससे मुल्हिका म्यूनसिपैलिटीज़ ने ईद उल फितर मनाने के लिए अपनी तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं, जिनमें गलियों, मोहल्लों की और पार्किंग की जगहों की सफाई और इसके अलावा मसाजिद की सफाई जरासीम से पाक करने का काम मुकम्मल कर लिया गया। और इसके अलावा जितने भी मॉडल्स, रोशनी और सजावट तमाम चीज़ें वो लगा दी गई हैं, और ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए पार्कों की भी तैयारियाँ कर ली गई हैं। रीजन के सेक्रेटरी ने बताया कि गवर्नरेट्स की सतह पर 132 पार्कों और बागात की तैयारी और साजो सामान मुकम्मल कर लिया गया है, जिसमें सब्ज़ादारों को बरकरार रखने, खेलों, बैतुल-खुला, दरख्तों की कटाई, पेंटिंग, तज़यीन और आराइश के काम को मुकम्मल कर लिया गया है। सऊदी अरब में इलेक्ट्रिक गाड़ियों के इस्तेमाल में इजाफा। सऊदी अरब में इलेक्ट्रिक कारों के लिए 1000 से ज़्यादा चार्जिंग पॉइंट वो बनाए जाएंगे।
سعودی عرب نے الیکٹرک گاڑیوں کے فروغ میں تیزی لانے کا منصوبہ بنا لیا، جس کے تحت سعودی عرب میں الیکٹرک گاڑیوں کے 1000 سے زیادہ چارجنگ پوائنٹس قائم کیے جائیں گے۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی عرب کی آٹومیٹو انفراسٹرکچر کمپنی روشن فرنٹ میں کاروں کے لیے اپنی پہلی تیز رفتار چارجنگ سائٹ شروع کرنے کے بعد 2030 تک الیکٹرک کاروں کو چارج کرنے کے لیے 1000 پوائنٹ قائم کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ یہ اقدام پبلک انویسٹمنٹ فنڈ اور سعودی الیکٹرک کمپنی کے درمیان شراکت داری کے بعد سامنے آیا ہے۔ کنگ عبدالعزیز سینٹر فار ورلڈ کلچر، جس کو اسرا کہتے ہیں، اس نے عید الفطر کی خوشیاں منانے کے لیے مختلف تقریبات اور سرگرمیوں کا نئے پیکیجز شروع کر دیے، جس کا نعرہ ہے ہیپی عید الفطر، جو عید کے دوسرے دن سے شروع ہو کر 3 دن تک جاری رہے گا، جہاں زائرین کو لائیو پرفارمنسز سے لے کر آرٹس تک اور 42 سے زیادہ ایونٹس وہ دیکھنے کو ملیں گے۔ سرگرمیوں میں عید کے سانگز، عید کی کہانیاں سننا، خوشی، اور اس کے علاوہ میوزیم چیلنجز کے علاوہ فیملی کا ڈرامہ اور بہت کچھ وہاں پر دیکھنے کو ملے گا۔ سعودی سول ایویشن نے 16 اپریل سے چائنا سدرن ایئر لائن کو باقاعدہ پروازیں چلانے کا اعلان کر دیا۔ جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن نے اعلان کیا ہے کہ ٹرانسپورٹ اور انٹرنیشنل تعاون کے شعبے کی نمائندگی کرتے ہوئے عوامی جمہوریہ چین اور سعودی عرب کے درمیان بیجنگ، گوزنو، شنزن اور ریاض کے شہروں کے لیے باقاعدہ فلائٹس ہیں، اس کے ساتھ چائنا سدرن ایئر لائن کے آپریشن کی اجازت دی گئی ہے۔ 2024 کے سیزن کے دوران 16 اپریل سے شروع ہونے والی 4 فلائٹس مسافر اور کمرشل اور 3 ہوائی کارگو پروازوں کے ذریعے یہ شروع ہو رہا ہے۔ یہ قدم جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کی فضائی رابطے کو بڑھانے اور ٹرانسپورٹ کے نیٹ ورک کو بہتر بنانے اور اسے عالمی لاجسٹک پلیٹ فارم بنانے اور سعودی عرب کے ویژن 2030 کو حاصل کرنے کے سلسلے میں ہے۔ 20 سیکیورٹی کاروں اور ایک ایمبولینس کے ساتھ اننت امبانی کا دبئی میں سفر۔ شادی کے بین الاقوامی اور عرب میڈیا میں سرخیاں بننے کے بعد کیمروں نے دلہا اننت امبانی، جو انڈیا اور ایشیا کے سب سے امیر آدمی کے بیٹے ہیں اور اب دبئی میں گھوم پھر رہے ہیں۔ سوشل میڈیا ویب سائٹس نے ارب پتی مکیش امبانی کے بیٹے اننت امبانی کے سفر کی ویڈیو کو بڑے پیمانے پر وائرل کر دیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اننت امبانی گاڑیوں کے ایک پرتعش قافلے کے ساتھ جا رہے ہیں۔ وہ دیگر 20 وہ سیکیورٹی کاروں اور ایک ایمبولینس کے ساتھ رولز رائس کلی وہ بلیک بیج اس پر سوار ہیں۔ الباحہ کے علاقے میں شہری دفاع کی ٹیموں نے بارش کے نتیجے میں پانی کے ایک تالاب میں 2 افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاع دی ہے۔ سبق ویب سائٹ کی معلومات کے مطابق الباحہ میں سول ڈیفنس کی ٹیمیں تلاشیں نکالنے میں کامیاب ہوگی اور پتہ چلا کہ وہ 2 نابالغ تھے، جن کی عمریں 15 اور 17 سال تھی، جو پانی کے ایک تالاب میں گر کر ہلاک ہو گئے تھے۔ سول ڈیفنس ڈائریکٹوریٹ نے عوام کی حفاظت کے مفاد میں بارش کے دوران پانی کے تالابوں کے قریب جانے سے خبردار کیا ہے۔ اقامہ ایکسپائر ہے، کفیل تجدید نہ کروائے تو کیا کرنا چاہیے؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کے حقوق اور تحفظ کے لیے وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود آبادی کی جانب سے خصوصی ادارے قائم کیے گئے ہیں، جہاں کسی بھی خلاف ورزی کی صورت میں فوری تحقیقات اور کارروائی کی جاتی ہے۔ ایسے لوگ جنہیں اپنے اسپانسر سے کسی قسم کا اختلاف ہو، انہیں چاہیے کہ وہ معاملے کو سلجھانے کی کوشش کریں۔ اگر یہ کوشش بے فائدہ ہو تو بغیر کسی تاخیر کے لیبر کورٹ کے مقررہ ادارے سے رجوع کرتے ہوئے درخواست دائر کریں، تاکہ بعد میں کسی قسم کی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایک شخص نے وزارت سے پوچھا، میں پرائیویٹ اسکول میں ٹیچر کے طور پر کام کر رہا ہوں، اقامہ ایکسپائر ہوئے سال ہونے کو ہے، کفیل کچھ نہیں کر رہا، اس صورت میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس سوال کا جواب دیتے ہوئے وزارت کی جانب سے بتایا گیا کہ وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود سے رجوع کر کے اپنے مسئلے کے بارے میں تحریری طور پر مطلع کریں، تاکہ کفیل کو طلب کر کے اقامے کی تجدید کروائی جا سکے۔ خیال رہے، سعودی قانون کے مطابق غیر ملکی کارکن کے اقامے کا اجراء اور اس کی سالانہ تجدید کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس اعتبار سے کفیل اس بات کا پابند ہوتا ہے کہ وہ اپنے زیر کفالت آنے والے غیر ملکیوں کو اقامہ کے علاوہ میڈیکل بھی فراہم کرے، جس کے لیے میڈیکل انشورنس کا قانون نافذ ہے۔ طبی انشورنس کے بغیر اقامہ کی تجدید وہ بھی نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی طرح قانون کے مطابق اقامہ ایکسپائر ہونے کے 3 دن بعد جرمانہ عائد ہوتا ہے۔ اگر اقامہ کفیل کی غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے ایکسپائر ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری بھی اسی پر عائد ہوتی ہے، کیونکہ قانون کے مطابق تجدید کفیل کے ذمہ ہوتی ہے۔ سعودی عرب میں پیر کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 8 اپریل کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ عجب ویب سائٹ کے مطابق سب سے زیادہ سعودی عرب میں فروخت ہونے والا 21 کیرٹ 1 گرام سونا ہوتا ہے، اس کی قیمت 246 ریال 61 حلالہ رہی، اور اس کے علاوہ اس سے پہلے ایک دن پہلے اس کا اختتام تھا وہ 245 ریال 83 حلالہ پر ہوا تھا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا ہے، اس کی قیمت 281 ریال اور 84 حلالہ رہی ہے۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 258 ریال اور 35 حلالہ نوٹ کی گئی۔ اس کے علاوہ 18 کیرٹ 1 گرام سونا ہے، اس کی قیمت 207 ریال اور 14 حلالہ وہ ریکارڈ کی گئی۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونے کی قیمت 2,83,813 ریال اس میں دستیاب رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔